بسم اللہ الرحمن الرحیم. السبب الرابع النسیان وهو عدم القدرة على استحضار الشيء عند الحاجة إليه وهو من الأسباب التي جعله الله تعالى سببا للتخفيف والتيسير ومظهر التيسير فيه ومظهر التيسير فيه أن الناس لا تترتب عليه المؤاخذة الأخروية فكل فعل صدر من ناس فهو مما عفا عنه. شریعت مطہرہ کی طرف سے تیسیر کے جو اسباب ہے اس میں سے ایک ہے نسیان. انسان کی طبیعت اور اس کا مزاج اللہ تبارک تعالیٰ نے اس طرح فرمایا ہے, جیسے روایت بھی آپ سن چکے ہیں, نسیہ آدم فنسیہ ذریتہ. نسیان ایک ایسی چیز ہے جو انسانی طبیعت پہ طاری ہوتی ہے. مختلف اسباب ہے اس کے نسیان کے بھی, لیکن ہے انسانی جبلت اور طبیعت کے اندر. اس لیے کوئی چیز کسی وقت مستحضر نہ رہے, یہ بھی اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے تیسیر کا ایک سبب ٹھہرایا گیا ہے. نسیان کی صورت میں تیسیر کا مظہر یہ ہے کہ اس میں مبتلا شخص سے اخروی مواخذہ نہیں ہوگا, بلکہ یہ عمل اس کے لیے معفوان اللہ پاک کی طرف سے معاف کیا گیا ہے. اس لیے نسیان کو بھی شریعت مطہرہ نے اسباب تیسیر میں سے اسی لیے رکھا کہ اس میں انسان کی اپنی, یعنی بھول جاتا ہے, مختلف عوارضات کی بنیاد پر یہ مسئلہ ہوتا ہے. شریعت مطہرہ نے فکل فعل صدر من ناس, اللہ پاک نے معاف فرما دیا. اما زمان الفعل الذي ارتكبه الناس ناسی فيفرق بين ان يكون الفعل مما يتعلق بحق الله او بحقوق العباد فان كان من حقوق الله فتذكره الناس فان كان مما لا يقبل التدارك كالجهاد والجمعات سقط وجوبه بفواته. علماء کرام نے پھر نسیان کے مسائل کے اندر تشریح فرمائی, تفسیر فرمائی, حقوق اللہ حقوق العباد کا فرق کیا, اور اسی طرح قابل تلافی اور ناقابل تلافی ہونے کی بھی چیزیں ذکر فرمائی. چنانچہ فرماتے ہیں کہ نسیان والا شخص ناسی جن اعمال کا ارتکاب کرتا ہے ان کی ضمانت کے متعلق تفصیل یہ ہے کہ یا تو یہ حقوق اللہ سے متعلق ہوں گے یا حقوق العباد. اگر حقوق اللہ سے اس کا تعلق ہے تو پھر یا تو وہ قابل تلافی ہوگا یا ناقابل تلافی ہوگا. اگر اس کی تلافی ہو جاتی ہے, جسے جہاد ذکر کیا انہوں نے, والجمعات سقط وجوبہ بفواتہ, جمعہ تو اس کے فوت ہونے سے اس کا وجوب بھی ساقط ہو جائے گا, اس کی تلافی نہیں ہے جہاد کی اور اسی طرح جمعہ کی نماز کی. لیکن اگر قابل تلافی ہے, جیسے پانچ وقت کی نماز کو ذکر کیا انہوں نے, وَإِن كَانَ مِمَّا يَقْبَلُ التَّدَارُكُ مِنْ حُقُوقِ اللَّهِ فَالصَّلَاةُ وَالزَّكَاةُ وَالصِّيَامُ وَالنَّذْرُ وَجَبَ تَدَارُكُ. تو یقینی بات ہے کہ ان کا تدارک, اس کی تلافی اس کو لازمی ہے, اس کو کرنا ہے. آپ جانتے ہیں نماز بھول گئے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود روایت میں فرمایا, من نسیان صلاتن من نام عن صلاتن او نسیہا فلیصلیھا اذا ذکرھا فان ذلک وقتھا. روایت آپ سن چکے ہیں اس سے پہلے. یہ اس طرح کی روایت ہے, خود اس بات کی تقاضا کرتی ہے کہ جس وقت بھی یاد آئے, ادا وقت میں یاد آئے تو ادا کر لے گا, اور نہیں تو پھر اس کی قضا کرے گا. زکات بھی سال پورا ہو گیا ادا نہیں کی, کئی سالوں کی ادا نہیں ہوئی ہے, یا زکات ہی ادا, زکات کا مسئلہ ہی نہیں جانتا تھا, یا اس کی لائن ہی دوسری تھی, اب جب وہ شرعی لائن پر آ گیا تو اس کو کہا جائے گا کہ پچھلے سالوں کی زکات ادا کرے, روزے رکھے, منتیں مانی, ان تمام کی تلافی لازم ہے. یہ تو حقوق اللہ سے تعلق ہوا. وَأَمَّا بِالنَّسْبَةِ لِحُقُوقِ الْعِبَادِ فَلَا يُعْتَبَرُ النِّسْيَانُ مَحْذَرَةً فِي إِسْقَاطِهَا. یقینی بات ہے یہ تو اللہ کا حق ہے, اللہ تبارک تعالیٰ معاف فرماتے ہیں. بندوں کا حق اگر ہے, اس کا تعلق افعال بندے کے حقوق سے ہے, تو اس میں جو نسیان ہے وہ اسقاط کا سبب نہیں بنے گا. اگر انسان نے بھول سے کسی کا مال قتل کر لیا, یا اگر وہ زوات القیم میں سے وہ چیز ہے تو اس کی قیمت, اور اگر زوات الامثال میں سے ہے تو اس کی مثل کی ادائیگی لازم ہوگی. حقوق العباد میں مالیات کے جو مسائل ہیں شریعت مطہرہ نے ان میں سکوت نہیں رکھا. یہ چند باتیں تھیں. یہاں تو صرف اتنا بتلانا ہے کہ نسیان یہ بھی شریعت کے اسباب تیسیر میں سے ہے. اللہ تبارک تعالیٰ نے نسیان کی بنیاد پر مسائل شرعیہ میں بندے کے لیے آسانی کی, یا تو اس کو جب یاد آئے اس وقت ادا کرنا ہے, قابل تلافی ہے تو تلافی کی جائے گی, ناقابل تلافی ہے تو پھر مشکل ہے. حقوق العباد کے اندر ناقابل تلافی کا سوال نہیں ہے, نسیان اسقاط کا سبب نہیں بنے گا.
آگے اس کے بعد اسباب تیسیر میں سے شریعت نے جہالت کو بھی رکھا ہے. السبب الخامس الجہل. شریعت کے کن مسائل میں جہالت قابل اعتبار ہے, قابل اعتبار نہیں ہے, کن علاقوں میں ہے, دار الحرب, دار الاسلام وغیرہ تفصیلات آپ سن چکے ہیں. اسی طرح وہ علاقہ جو دار الحرب کے مانند ہو یا وہ علاقہ جو دار الاسلام کے مانند ہو, جیسے ہمارے علاقے مدارس کا جال لگا ہوا ہے, دعوت و تبلیغ کی پورا اس کا بھی نیٹ ورک لگا ہوا ہے, آدمی کو دین حاصل کرنے کے لیے کوئی مشکل ہی نہیں. علماء کرام کی ایک بہت بڑی تعداد ہے, مکاتب ہے, مدارس ہے, دعوت ہے, تصنیف و تالیف علماء کی ہے, مجمع ہے علماء کے, تفسیر کی دروس ہے, وعظ و ارشادات ہے. یہ اتنی چیزیں کثرت سے ہے کہ چاہے ہندوستان ہے, یہاں کے حالات کفرو کے اعتبار سے کیسے بھی ہو, لیکن جن جن علاقوں میں اس طرح مدارس اسلامیہ, دینی دعوت اور دینی کاموں کا پورا ایک نیٹ ورک لگا ہوا ہے, آدمی ہر طرح سے دین کی باتیں سن سکتا ہے, پڑھ سکتا ہے, سمجھ سکتا ہے, بلکہ اب آج کی نیٹ کی دنیا کے اندر تو دنیا کی کسی بھی کونے میں ہو آدمی نیٹ کے ذریعے اسلامی مسائل سے, اسلامی شریعت سے, اسلام کے احکامات سے, اسلام پر ہونے والے اعتراضات کے جوابات سے دنیا بھر کی مختلف زبانوں میں ایک بہت بڑا ذخیرہ علم کا آ چکا ہے, لٹریچر آ چکا ہے اسلامی, کہ جس کے ذریعے آدمی بہت سارے لوگ جو اسلام لائے انہوں نے یہی کہا کہ ہم نے اسلام کے متعلق جو ویب سائٹ تھی اس کو پڑھا اور اسلام کی معلومات اس سلسلے کی حاصل کی. اب یہ الگ بات ہے کہ اس میں کچھ کبھی قادیانی آ جائے, کبھی کوئی ایسے فرقے آ جائے جو اسلام کی صحیح نمائندگی نہ کرے, خیر وہ ایک عارضی چیز ہے. اصل چیز یہ ہے کہ جہالت. اب یہ جہالت شریعت مطہرہ نے آدمی کسی مسئلے سے ناواقف ہو یا ایسے علاقے میں ہو جہاں واقفیت حاصل کرنا مشکل ہو. مطلق جہالت تو شریعت نے پسند نہیں فرمایا, لیکن کبھی کبھار اس طرح کے حالات آ جاتے ہیں, آدمی جانتا نہیں ہے اور جہل سے اس نے کوئی کام کر لیا. تو جہالت بھی ایسی چیز ہے, کسی چیز کے نہ جاننے کو جس کو جاننا چاہیے. تعریف فرمائی, عدم العلم بما من شانہ ان یکون عالما به وہو الجہل البسیط, اس کو جہل بسیط کہتے ہیں. فإن عرف الشیء ولكن على خلاف حقیقته فهو الجہل المرکب, اور اگر کسی چیز کے بابت علم تو ہے لیکن غلط ہے تو اس کو جہل مرکب. آپ سن چکے ہیں آکس کے دانت و دانت کے نہ دانت, یہ تو اچھا ہوا, اور آکس کے نہ دانت و دانت کے بے دانت, در جہل مرکب ابد الدہر بے باشد, جانتا نہیں ہے اور یہ سمجھے کہ یہی ہے. جیسے ہمارے بہت سارے بیچارے ایسے حضرات جو جہالت کے اندر لگے ہوئے ہیں, بدعت کے اندر لگے ہوئے ہیں, شرک میں لگے ہوئے ہیں, جب ان سے یا اسی طرح مسائل شریعہ کے سلسلے میں بھی کچھ حضرات ہوتے ہیں جن کا یہ گمان ہوتا ہے کہ ہم جانتے ہیں حالانکہ وہ صحیح نہیں جانتے ہیں. تو ایک تو یہ کہ بالکل نہ جانے, یہ تو ایک جہل مرکب بسیط ہوا, اور ایک یہ ہے کہ نہیں جانتا ہے اور یہ سمجھتا ہے کہ میں جانتا ہوں, غلط سمجھتا ہے, غلط پڑھا ہوا ہے, غلط علم ہے اور اس کو صحیح سمجھ رہا ہے, یہ جہل مرکب ہوا. اچھا آگے اس کے بعد جہل بھی بطور عذر معتبر ہے شریعت میں, جو کسی مخفی اور غیر مشہور حکم کے سلسلے میں ہو. مشہور احکامات میں تو سب جانتے ہیں, بحیث امکن المخالفۃ للحکم المقرر الثابت نتیجہ عدم شہرت الحکم و استفادتہ, جب بندے کو اس کا علم ہی نہیں ہے حکم کی شہرت نہ ہونے کی وجہ سے اس کی مخالفت ممکن ہو. علامہ قرافی رحمۃ اللہ علیہ نے اس سلسلے کے اندر معفو عنہ اور غیر معفو عنہ جہالت اس کے درمیان فرق کیا ہے, اور فرق کرتے ہوئے بتلاتے ہیں, اعلم ان صاحب الشر قد تسامح فی جہالات فعفا عن مرتکبها واخذ بجہالات فلم يعفو عن مرتکبها وضابط ما يفعى عنه من الجہالة الجہل الذي يتعذر الاحتراز منه عادة وما لا يتعذر عنه ولا يشك لم يفع عنه. یقینی بات ہے کہ یہ سمجھنا چاہیے کہ صاحب شریعت نے جہل کی کچھ قسموں کو معفو عنہ قرار دیا, اس کو عفو والا, اور کچھ کو قابل مواخذہ غیر معفو عنہ قرار دیا. وہ جہل جس سے احتراز عادتاً مشکل ہو یہ معفو عنہ ہے, اور جس سے بچنا مشکل نہ ہو وہ غیر معفو عنہ. آپ جانتے ہیں نماز, روزہ, زکوٰۃ, حج وغیرہ اس قسم کی بڑی بڑی چیزیں, ان کے مسائل لوگ جانتے ہیں, شادی بیاہ کے بھی کچھ مسائل تو جانتے ہیں, بہت سارے نہیں بھی جانتے ہیں. تو جہل کی دو شکل ہے,
ایک تو وہ جہل جو اپنے ارادے اور اختیار سے آدمی کرے، علم کے اسباب مہیا ہے اور اس کے باوجود حاصل نہیں کر رہا ہے، اور خاص کر کے وہ مسائل جن کا تعلق اس کی اپنی ذات سے ہے۔ تجارت کر رہا ہے تاجر، تو اس کو تجارت کا علم اس کے لیے لازمی قرار دیا گیا۔ کاشتکاری کرتا ہے، اس کو شرعی کاشتکاری کے مسائل جاننا ضروری ہوتا ہے۔ ایک تو وہ علم ہوتا ہے جو بنیادی چیزوں کا، اور ایک فرض کفایہ والا علم ہے جو اہل علم حاصل کرتے ہیں۔ دین کی تمام باتوں کو جاننا، مستحبات کو بھی، مکروہات کو بھی، اور فرائض اور واجبات کو بھی جاننا، حرام کو بھی جاننا، مکروہ تنزیہ کو بھی جاننا، ایک تو وہ ہوتا ہے اہل علم کا جہل، اور ایک عام، یہاں جو گفتگو ہے وہ عام انسانوں کے جہل سے گفتگو ہے۔ لیکن اب وہ جاہل تھا، اب کسی بھی وجہ سے جاہل رہا، اب اسے مسئلہ پیش آیا۔ ایسا ہوتا ہے، ہم اپنے علاقوں میں جن کو ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہاں قرآن اور حدیث کے علوم کے حاصل کرنے کے سلسلے میں کوئی رکاوٹیں نہیں ہیں، اور اسباب بھی بہت سارے مہیا ہیں اہل علم کے، اہل تقویٰ کے، اب تو فتوے بھی آن لائن آنے لگے ہیں، تو ایک عامی آدمی کو مسائل جاننا ہو تو بہت آسانی سے سب کچھ پڑھ سکتا ہے، سن سکتا ہے۔ جن چیزوں کو لے کر بیٹھتا ہے اور دنیا بھر کی اس کے اندر بکواسات اور لغویات ہے، اسی کے اندر اہل علم کی طرف سے فتاوا اور دوسری چیزیں بھی آ رہی ہیں، ان کو بھی وہ پڑھ سکتا ہے، سمجھ سکتا ہے۔ خیر، اور ایک یہ ہے کہ کسی طریقے سے وہ جاہل تھا، اس سے یہ مسئلہ پیش آ گئے۔ یہ ایک مستقل مسئلہ ہے، ابھی فقہی سیمینار میں یہ بحث آ چکی ہے، کون سی جہالت قابل اعتبار ہے، کون سی جہالت قابل اعتبار نہیں ہے۔ جہالت علاقوں کے اعتبار سے، افراد کے اعتبار سے، احوال کے اعتبار سے۔ ایک تو اصولی طور پر اس جہالت کا اعتبار فقہا نے نہیں کیا، اور ایک یہ ہے کہ اس جہالت کا اعتبار کرنے میں علماء میں اختلاف ہے، اور ایک وہ ہے کہ جس کا علماء کرام نے اعتبار نہیں کیا ہے۔ ان سب کا فرق جاننا ضروری ہوگا۔ خیر، ابھی یہاں گفتگو اتنی ہے کہ جہالت یہ عذر ہے، یعنی تو شریعت کے اعتبار سے معفوان ہو اور غیر معفوان، وہ چیزیں جس کو عفو کے درجے میں رکھا ہے۔ وما، اور آپ روایت سن بھی چکے ہیں، تمہارے رب نے نسیان نہیں کیا، یعنی اللہ پاک مسائل بھولے نہیں ہیں، بلکہ اللہ پاک کی طرح۔ وما، اور جس سے خاموش رہے، وما سکت عن ہو وہ عفون۔ اسلامی شریعت کا عمومی نظریہ، اس میں یہ روایت اور اس طرح کی کئی روایتیں موجود ہیں اس کتاب میں، اور بہت اچھے انداز میں اس سے سمجھایا ہے۔ خیر، فقہاء کرام نے بھی اپنی عبارتوں کے اندر ان چیزوں کو ذکر فرمایا ہے، جیسے علامہ قرافی رحمۃ اللہ علیہ کی عبارت آپ سن چکے ہیں۔ اسی لیے ایسے معاملات میں جن کا علم تمام لوگوں کو ہوتا ہے، جہل قابل عذر نہیں ہے، جیسے شراب، زینا، قتل، چوری کی حرمت، روزہ، نماز، زکوٰۃ، حج کی فرضیت، اس لیے کہ یہ احکام لوگوں میں اتنے مشہور ہیں کہ ان کا علم نہ ہونا نہایت مشکل ہے، لہذا ان احکام کے سلسلے میں جہالت کو بطور عذر قبول نہیں کیا جائے گا۔ ہاں، اگر کوئی شخص ابھی نیا نیا مسلمان ہوا ہے تو یقیناً اس کے لیے عذر بن جاتا ہے۔ فقہاء کرام نے اس سلسلے کی ساری تفصیلات ذکر فرمائی ہے۔ تو وہ جہالت جو قابل عفو ہے، تو معفو عنہ جہل کی دو مثالیں فقہاء کرام نے ذکر کی ہے، اسی کو یہاں مثال کے طور پر پیش کر رہے ہیں۔ اچھا، شخص کان مسافرا فی رمضان ووصل الی بیتہ قبل الفجر واصبح مفطرا جاہلا ان الصوم یجب علیہ حین قدم الی داره فیقضی ذلک الیوم ولا اثم علیہ لجہلہ۔ ایک شخص رمضان میں مسافر تھا، صبح صادق کے طلوع ہونے سے پہلے پہلے وہ اپنے گھر پہنچا، اور اس کے باوجود اس نے اس دن روزہ نہیں رکھا، اس لیے کہ وہ اس سے ناواقف تھا کہ گھر آتے وقت اس پر روزہ فرض ہو گیا تھا، اس کو معلوم ہی نہیں تھا کہ صبح صادق ہو چکا ہے۔ تو ایسا شخص اس دن کی قضا کرے گا، اور اس جہل کی وجہ سے اس پر کوئی گناہ نہیں ہوگا، کیونکہ یہ عذر ایسا ہے، صبح صادق سے پہلے پہلے پہنچا، اس کو معلوم نہیں ہوا کہ کتنا وقت ہے۔ ایسا ہوتا ہے، البتہ اس میں بھی تیقظ سے آدمی رہے تو اپنے گھر کتنے بجے پہنچا ہے اس کو جان لے، اور سحری کا وقت بھی پہلے سے معلوم ہو سکتا ہے، پہلے سے اس کو اس طریقے سے پہنچنے سے پہلے کا علم ہوتا ہے۔ لیکن اگر نہیں ہوا تو فقہاء نے یہ مثال ذکر کی ہے۔ خیر، اسی طریقے سے دوسری مثال ذکر فرمائی، الحاکم یقضی بشہادت شہود الزور رغم تثبتہ من حالہم فإنہ یعذر فی حکمہ لجہلہ بحالہم وتعذر الاحتراز من ذلک۔ یقینی بات ہے، ایک حاکم اور ایک قاضی اور ایک مفتی اور ایک یہ ذمہ دار آدمی
عدالت اور قضاء سے جس کا تعلق ہے، کسی مسئلے میں گواہوں کی جھوٹی گواہی کی بنیاد پر اس نے فیصلہ کر دیا، فیصلے سے پہلے اس نے امکانی طور پر یہ کوشش کی کہ اچھی طریقے سے معلومات حاصل کر لے، رغم تثبتی ہی من حالین، تثبت کا کام تھا اس کا، بڑے احتیاط اور تیقظ سے کام لیتا تھا، لیکن اس کے بعد بھی اس کے جوتے ہونے کا کوئی ثبوت اس کو نہیں مل سکا. ایسی صورت میں بعد میں اس کا جوتا ہونا ثابت ہوا، گواہی جوتی ہوئی، تو قاضی ایسی صورت میں معذور سمجھا جائے گا، اس کے جہل کو شریعت میں معتبر مانا جائے گا، اس سے کیونکہ اس سے بچنا تقریباً ناممکن ہے. اس نے جو کوشش کی تھی امکانی، اس کی بنیاد کے اوپر شریعت مطہرہ اس کے حق میں اس کو یہ اجازت دے رہی ہے کہ اب اگر تو نے فیصلہ کیا تو شریعت میں تو گنہگار نہیں ہے، جھوٹی گواہ کسی طرح آ گئے تو قاضی کیا کرے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف فیصلہ کیا، انہوں نے کہا کوئی جملہ بولا، وہ ایسے جملہ بولے کہ جس سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ کے حوالے گویا معاملہ کیا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایسا کیوں کرتے ہو، جب تم کسی معاملے میں جاتے ہو تو اچھی طریقے سے گواہیوں کی حفاظت کی جائے، قسم کا مسئلہ اچھی طریقے سے کیا جائے، جب آپ اپنی طرف سے احتیاط نہیں برتتے. ایسا ہوتا ہے بہت سے مسلمان سرکاری قانون اور کاغذی جو کارروائی کرنی ہوتی ہے جس سے آپ کی ملکیت ثابت ہو، آپ کا ملک کا باشندہ ہونا ثابت ہو اور دوسری چیزوں کے متعلق جو اس طرح کی چیزیں ہیں، ان چیزوں کو آپ نہیں کرتے ہیں. میں تو نہیں کرتا، اس کی کیا ضرورت، یہ کر لیتے ہیں. اور جب وہ بات آتی ہے تو اپنا حق تلف اپنی طرف سے ہی کرتے ہیں. تو ایسے مواقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دستاویزات پیش کرنے ہیں آپ کو، شہادت لانی ہے. آپ نہیں لائے گواہ کو، آپ کاغذات نہیں لائے، دستاویزات نہیں لائے، تو آپ کے موافق فیصلہ کیسا ہوگا؟ قاضی تو آپ کے موافق فیصلہ تبھی کر سکتا ہے جبکہ کاغذات شہادات آپ کی اس کے موافق ہو. اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک روایت میں فرمایا کہ انما انا بشر، میں بشر ہوں، اگر کوئی غلط طریقے سے میرے پاس آئے اور غلط شہادات دے کر یا غلط قسم کی باتیں کر کے کوئی چیز جو اس کے لیے جائز نہیں تھی وہ مجھ سے جائز کرائے، تو یہ جہنم کی آگ اپنے پیٹ میں بھر رہا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس قسم کی چیزوں میں منع فرمایا. تو خیر یہ دو مثالیں نہیں ہیں، یہ تو فقہاء کرام نے معفو عنہ جہل کی مثالیں ذکر کی ہے. بہت ساری چیزیں ایسی بھی ہے کہ جس میں غیر معفو عنہ ہے، ہم احتیاط اور تیقظ کریں تو اس مسئلے میں ہم سمجھ سکتے ہیں. اب شادی بیاہ ہوتی ہے، ساری دنیا بھر کے لوازمات اور چیزیں معلوم ہوتی ہے، لیکن شوہر کے ذمے کیا فرائض ہے، بچی کے ذمے کیا فرائض ہے، یہی نہیں معلوم ہے. حج کے لیے لوگ جاتے ہیں، ہم نے دیکھا 12ویں کی زوال کے بعد ہم لوگ نکل رہے تھے اور ایک صاحب کو پوچھا گیا، انہوں نے کہا نہیں میں تو یہاں رات ٹھہروں گا. کہا کیوں؟ تو بس مجھے نہیں جانا ہے مکہ، آرام سے بیٹھے بیٹھے کہیں ادھر ادھر چلے جاتے ہیں، بیڑیاں پھونکنے والے تھے بےچارے. تو اس طریقے سے ان کو کہا کہ آپ نے طواف کیا، تو پوچھنے لگے طواف اتنے ہوں، ہمارے اپنے قریب کے علاقے کے ایک گاؤں کا مسئلہ میں کہہ رہا ہوں، اور میں نے کانوں نے سنا مینا کے میدان میں 12ویں کی زوال کے وقت ہم لوگ نکل رہے ہیں زوال کے بعد کنکری مارنے کے لیے، اور وہ بےچارے طواف زیارت کر ہی نہیں سکے تھے. کہا پہلے کر لیا تھا، وہی شروع میں جب گئے تھے اس وقت عمرہ کے ساتھ، اسی کو سمجھ گئے. جب زیادہ قریب کیا تو پتا چلا کہ نہیں، دو تین دن میں تو نہیں کیا ہے. تو کہے تو عید کے دن کے بعد ہی آتا ہے فرض، عید کے دن ہی سے فرض ہوتا ہے. تو 10, 11, 12 کی شام تک تو جلدی جلدی ایک صاحب ان کو لے گئے کہ چلو ابھی سے ہی کنکری مار کر ان کے پاس طواف زیارت کروایا. تو ایسا ہوتا ہے، جس عمل کے لیے جا رہے ہیں اس کے فرائض کا ہی پتا نہیں ہے، حج کے حیض فرض کتنے اور اس کے اندر اتنے برس بڑے فرض کا پتا نہ ہو، وقوف عرفہ کا پتا نہ ہو بےچارے کو. تو ایسا بھی آج کل جاہل لوگوں کو ایسا ہو جاتا ہے، لیکن یہ اکا دکا ہوتا ہے عموماً. اسی لیے سب لوگوں کے ساتھ جب حج کے لیے جاتے ہیں تو یہ فائدہ ہوتا ہے ٹور کے اندر، یا حج کمیٹی میں بھی پوری جماعت کے ساتھ، کہ ان کے ساتھ مل کر آدمی کو کچھ معلومات ہوتی ہے. اللہ پاک ہمارے دعوت و تبلیغ کے احباب کو جزائے خیر دے، انہوں نے حج جیسے جیسی فرض عبادت کو پریکٹیکل بتلاتے ہوئے حج کے کیمپ لگاتے ہیں، اور اس کے اندر مردوں اور عورتوں کو کھانے پینے کا بھی بےچارے انتظام کر دیتے ہیں، ہر طرح کی سہولت دیتے ہیں، اور کسی نہ کسی طریقے سے لوگ دین سے واقف ہو جائے اس کی کوشش کر رہے ہیں. اسی طرح چھٹا سبب ذکر کیا جا رہا ہے، السبب السادس عموم البلوا. عموم بلوا سے کیا مراد ہے؟
یقتد بعموم البلوى ما یعثر الاحتراز او الامتناع عنه الا بمشقۃ بالغۃ نظرا لنظارته وخفائه او کثرته وانتشاره. بہت اچھی تعریف فرما رہے ہیں. خلاف شریعت وہ کام ہے جن سے بغیر بہت زیادہ مشقت اٹھائے ہوئے بچنا ناممکن ہو. آپ نے بہت ساری مثالیں سن چکے ہیں عموم بلوا کی افتا کے اندر, جہاں دشوار ہے آدمی کے لیے اس سے بچنا, تو ایسی چیزوں کو عموم بلوا کے درجے میں اتار کر فقہاء کرام نے ایسے مسائل کے اندر امت کے لیے آسانی فرمائی. امام محمد اور امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ نے عموم بلوا کی بنیاد پر کئی چیزیں ذکر فرمائی. البتہ حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ فرمایا ہے کہ عموم بلوا کا تعلق عادات سے ہے, عبادات سے کم ہے. عبادات میں بھی آتی ہے عموم بلوا, لیکن یہ ہے کہ عبادات کے ساتھ اس کا زور کم رکھا گیا ہے. یعنی اس کو عموم بلوا, شریعت نے عبادت ایسی رکھی ہے کہ اس میں عموم بلوا ہے ہی نہیں. اور دوسری بات یہ کہ یہ بندے اور خدا کی محبت اور تعلق کا مسئلہ ہے, اس لیے عموم بلوا کا تعلق عبادات سے کم رکھا گیا ہے, اور معاملات اور معاشرات کے مسائل کے اندر عموم بلوا کا فقہا نے اعتبار زیادہ کیا ہے. البتہ عبادات کے سلسلے کے اندر جہاں پاکی ناپاکی کے مسائل آئے تو یقیناً وہاں بھی عموم بلوا کا اعتبار کیا. آپ جانتے ہیں کنویں میں سے دول کے ذریعے پانی نکالا جائے گا نجاست کے ساتھ, لیکن دول کو دھویا نہیں جائے گا. اسی طرح رسی کا بھی مسئلہ, اور اسی طریقے سے دیوانوں کو دھونا تو اور متاثر اور دشوار ہے, حالانکہ وہ ناپاک پانی کے ساتھ آئے. لیکن شریعت مطہرہ نے ایسی مصیبت اور ایسی پریشانی جو مشقت والی ہے, تو ایسی مشقت والی چیزوں کے اندر جن سے بچنا مشکل ہے یا جن کا وجود بہت کم ہوتا ہے, یا ایسا عمل جو مخفی ہوتا ہے اس لیے لوگوں کو اس کا پتہ نہیں چلتا ہے, یا بہت زیادہ عام ہو گیا اور اب اس سے بچنا مشکل ہے, ان تمام چیزوں کو, جن چیزوں میں اس طرح عموم بلوا پایا جاتا ہے, شریعت کی رخصت حاصل ہونے کی دو وجہیں آگے ذکر کر رہے ہیں. یرجو الى ملحظین اثنین, دو ملاحظے. پہلا ملحظ الاول نظارت الشیء وقلته بحیث یصعب الاحتراز عنه منه ومن ذلك العفو عن یسیر النجاسات قدم القلوب والدمامل والبراغیث وبول ترسس على الثوب قدر رؤوس الابل وتين الشوارع. پہلی وجہ یہ ہے کہ کوئی چیز بہت کم ہو یا معمولی مقدار میں ہو, اس سے بچنا ہی ممکن نہ ہو. مثال کے طور پر انہوں نے مثال ذکر کی ہے, بدن کے اندر کبھی کوئی زخم ہو جاتا ہے, خارش, زخم تو بڑا ہوتا ہے لیکن ان کی جو مثال ان کو دینا ہے وہ خارش ہوتی ہے, کھجلی, اور کبھی کبھار آدمی کھجلا لیتا ہے, اندر سے ہلکا سا خون کا ترسو ہو جاتا ہے, اسی طریقے سے دانے نکلتے ہیں, یا اور اس طرح کے فوڑے پھنسے ہوتے ہیں کہ جن میں سے خون کم نکلتا ہے, خشک جیسے, دانوں جیسے, اسی طرح مچھر سے نکلنے والا خون ہلکا پھلکا ہے, سوئی کے ناکے کے برابر پیشاب کے چھینٹے, سڑک کی مٹی, معمولی نجاستوں کے معفو انہوں کی یہ مثالیں سب پیش کی جاتی ہے. سڑک کی مٹی, ابھی بھی دیہاتوں میں آپ دیکھ رہے ہیں جہاں پکی سڑکیں نہیں ہیں, مٹی اور اس طرح کی چیزیں ہوتی ہے, گرد و غبار وغیرہ, یا پکی سڑک بھی ہو وہاں بھی اگر نجاست لگی ہوئی ہے, ہوتا ہے جانوروں کا پیشاب پاخانا, اور اسی طرح بچوں کا, یا اور کہیں کچھ لگ جائے, دیکھتے ہیں ہم ہمارے اپنے مدرسے کے اندر بھی کتوں وغیرہ کی اس طرح کی نجاست کبھی آ جاتی ہے. خیر, تو یہ تو معمولی نجاست کی گفتگو کر رہے ہیں, بڑی نجاست کی نہیں. تو یہ اس طرح کے مسائل ہے کہ شریعت مطہرہ نے اس کو قابل عفو قرار دیا, اس لیے کہ بہت معمولی مقدار میں ہے, اس سے بچنا مشکل نہیں ہے, ممکن نہیں ہے, مشکل ہے. اسی طرح غسل جنابت کے وقت پانی میں آنے والی چھینٹے پانی کو ناپاک نہیں کرتی, کہ یہ چھینٹے اتنے معمولی ہوتے ہیں کہ ان سے بچنا ممکن نہیں ہے, اس کو فقہاء کرام نے قابل عفو قرار دیا. نیچے مبسوط کا حوالہ دیا سرخسی کا. یہ اس طرح کی جتنی مثال ہے عموم بلوا میں رخصت حاصل ہونے کی دوسری وجہ کسی چیز کا اتنا زیادہ عام ہو جانا کہ اس سے پرہیز میں زبردست مشقت پیش آئے. بلی کے جوتے کے پاک ہونے کے سلسلے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ارشاد فرمایا, انہا من الطوافین علیکم والطوافات, یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان چیزوں کو بھی دیکھا جو بہت کم مقدار میں ہے, اور فقہا نے اس کو بھی ذکر کیا, اور اس کو بھی ذکر کیا
انہا لیست بنجس انہا من الطوافین علیکم والطوافات. اور اسی سے کتاب اللہ کی آیت میں بھی ہم سن چکے ہیں طوافون علیکم بعضکم علی بعض، کچھ لوگوں سے یعنی غلام ہے، چھوٹے بچے ہیں، باندی ہے، جو گھر کے کام کاج میں رہتے تھے پہلے زمانے میں اور ان کے مالک بھی ہوتے تھے آقا، تو یہ اس قسم کے جو ہوتے تھے ان سے بچنا مشکل ہے، اس لیے طوافون علیکم بعضکم علی بعض کتاب اللہ نے فرمایا، اجازت لینے کے مسئلے کو آسان کر دیا. اسی طرح بلی کے جوتے میں وہ تو دوسری چیز تھی، وہاں عموم بلوا کی دوسری حیثیت ہے، لیکن یہاں حقیقت میں پائی گئی. تو جو چیزیں کثرت سے پیش آتی ہو، جیسے آپ سن چکے ہیں مسئلہ، ایک آدمی کو بلانے کے لیے بھیجا اور اب وہ آئے تو اجازت، بخاری شریف میں امام بخاری نے ترجمہ قائم کیا استحضان کے اندر اور یہ کہا کہ اب اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن کبھی کبھار یہ ہوتا ہے کہ وہ اس کو بلانے گئے، اتفاق سے ایک دوسرا آدمی آ گیا اور اس کو جو بات کہنی ہے یہ آدمی نہ سنے، اس کا لحاظ کرنا ہے، دونوں کے درمیان کوئی مناسبت ہو یا دونوں کے درمیان دشمنی ہو یا سنانے والا نہیں چاہتا ہے کہ دوسرے کسی کو یہ بات کا پتا ہو، اب ایک آدمی اندر آ جاتا ہے تب بھی آپ بات نہیں کرتے ہیں، ادھر ادھر کی دوسری بات کر دیتے ہیں یا یہ کہہ دیتے ہیں کہ بعد میں آنا، ابھی ان سے میں بات کر رہا ہوں، تو ایسا بھی ہوتا ہے. خیر، حاصل یہاں اتنا ہے کہ عموم بلوا جن چیزوں میں ہوتا ہے، پریشانی جہاں زیادہ ہوتی ہے، یا تو مخفی ہونا ان کا، مقدار کا کم ہونا یا مقدار کا زیادہ ہو جانا، عموم کا ہونا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس روایت کے اندر جیسے خادموں کے متعلق کہا، گھر کا ایک مستقل فرد یا جزو الانفاق بن جاتے ہیں، اس وجہ سے ان سے احتراز نہیں ہو پاتا ہے. بلی سے بھی یہی مسئلہ ہے، بلی کی اجازت کا مسئلہ نہیں ہے، بلی کے جوتے کا مسئلہ آتا ہے، ایسی صورت میں اس کے جوتے کو ناپاک قرار دیا جائے تو مشقت کا سبب ہوتا ہے. تو شریعت مطہرہ نے ایسے تمام مواقع میں جہاں عموم بلوا ہے، جہاں بچنا مشکل ہے، تو شریعت نے آسانی فرما دی. علامہ سامی رحمت اللہ علیہ نے سڑکوں کی مٹی کے باوجود ناپاک ہونے کے قابل عفو ہونے کی بات بتلائی تھی اور یہ فرمایا تھا کہ سڑکوں کی مٹی بار بار لگتی ہے، اس وجہ سے اس سے بچنا ممکن نہیں ہے. اب تو ہم زمن میں نہیں آئے گا، لیکن ابھی بھی دیہاتوں کے اندر جہاں کچی سڑکیں ہیں اور جہاں راستے سے جانور بھی گزرتے ہیں، بیل بھی گزرتا ہے، بھینس بھی گزرتی ہے، پیشاب بھی کرتے ہیں، اس کے باوجود اسی طریقے سے پہلے زمانے میں لوگ کھلیان کے اندر کھیتی کی چیز کاٹ کر لاتے تھے اور دو دن، تین دن، چار دن تک ہم نے دیکھا بچپن کے اندر کہ اس کھلیان کے اندر بیل گاڑا چلتا ہے یا خود بیل ہی کو چلاتے تھے، اب وہ پیشاب بھی کر لیتے ہیں. تو امکانی کوشش تو کی جائے کہ باندھ دی جائے کوئی چیز، یہ بھی ہو سکتا ہے، لیکن اگر اس طریقے سے ممکن نہیں ہوا یا بھول گئے، اس طرح کے مسائل آتے ہیں یا حرج ہے اس کے اندر، یہ اس طرح کی کوئی نہ کوئی شکلیں بنتی ہیں، تو فقہاء کرام نے گنجائشیں دی ہے. ہماری سڑکوں پر یہ مسئلہ کم آتا ہے، اس لیے کہ پانی سے اس کو صاف کر لیا جاتا ہے، سڑکوں کے اوپر پکے پختہ روڈ ہے وہاں پر، لیکن دیہاتوں کے اندر جہاں اس طریقے کی چیز ہوتی تھی وہاں اس سے بچنا ممکن نہیں ہوتا ہے. اسی طریقے سے دیہاتوں میں اب تو سب جگہ سڑکیں بن گئی، اگرچہ بیل گاڑے اب کم ہو گئے، لیکن کبھی کبھار دیہات میں جن کے یہاں ہے بیل گاڑے والے وہ نکالتے ہیں، اب تو خیر ٹریکٹر سے ہی زیادہ کھیتی ہوتی ہے، لیکن اگر اس طرح جن دیہاتوں میں ابھی بھی پرانی چیزیں ہیں، فقہاء کرام نے پہلے سے ہی اس کی گنجائشیں دے دی ہے، یہ سب عموم بلوا میں شامل ہیں. اسی طریقے سے ایک اور مثال بھی دی گئی، ایک مثال یہ ہے جس سے بچنا مشکل ہو اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا، جیسے بلغم کا منہ سے پیٹ میں جانا، راستے کی گرد و غبار کا روزی کی حالت میں اندر چلا جانا، یہ چیزیں بہت پائی جاتی ہیں اور ان سے رکنا بہت مشکل ہے. منہ میں سے تھوک نکلتا ہی ہے، اب یہ تھوک نکلتا رہتا ہے، اللہ پاک نے ایک نظام بنایا ہے منہ خشک نہ ہو اس کے لیے، اب یہ تھوک تو آتا ہی رہے گا تو روزے دار کیا کرے گا؟ بہت سے لوگ بیچارے ظاہر ناواقف نہیں سمجھتے تو یہ کہتے ہیں کہ، یا غیر مسلمین جو اسلام کو نہیں جانتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ روزے میں تھوک کو بھی نہیں نگلنا ہے، حالانکہ ایسا نہیں ہے، اسلام نے آسان کیا ہے. یہ الگ بات ہے کہ بلغم وغیرہ آیا اور آدمی کو سہولت ہے اس کو نکالنے کی، ایسی جگہ پر ہے کہ جہاں تھوک سکتا ہے تو یقیناً بلغم وغیرہ نکالا جاتا ہے، تھوکا جاتا ہے، اس طرح کی چیزیں بھی ہے، لیکن جہاں اس طریقے سے پریشانی ہو تو پھر تھوک وغیرہ کو اس طریقے سے گنجائشیں ہوتی ہے. اچھا، ساتواں سبب بتلایا، سبب السابع نقص، ویقصر به نقص الصبی عن البالغ فی العقل ونقص المرأة عن الرجل فی التبعیہ.
شریعت مطہرہ نے نقص سے کیا مراد لیا؟ جو ناقص ہے، نابالغ بچہ ہے، عقلی طور پر وہ عاقل آدمیوں کے مقابلے کے اندر اس کی عقل کم ہے، اس لیے کئی تصرفات سے اس کو روکا گیا، نماز کے فرائض وغیرہ اس کے اوپر نہیں آئے نابالغ پر۔ اسی طرح عورت کا مرد کے مقابلے میں فطری طور پر، طبعی طور پر کمزور ہونا، یہ تو پہلے زمانے میں علماء لکھ چکے تھے، اب آج کی دنیا نے سب کو ثابت بھی کر دیا ہے۔ گجراتی اردو میں بہت سارے مضامین ہم نے لکھے ہیں جس کے اندر عورتوں کی کمی اس کا وضاحت کے ساتھ ذکر کیا گیا ہے، انتظل احداہما فتذکر احداہما الاخرى۔ شریعت مطہرہ نے اسی نقص کی بنیاد کے اوپر دو عورتوں کی گواہی ایک مرد کے برابر قرار دی، یہ فطری اور طبعی چیزیں ہیں، تو اس کو نقص کہا جاتا ہے۔ عورت کو فطری طور پر کمزور ہونے کی وجہ سے شریعت مطہرہ نے جماعت سے، جمعہ سے، جہاد سے اور اس طرح کی کئی چیزیں ہیں جو مردوں پر واجب ہے، ان اعمال کو عورتوں کے اوپر واجب شریعت نے نہیں رکھا اسی نقص کی بنیاد پر۔ اسی طرح بچے کی عقل کی کمی کی بنیاد ہی کے اوپر شریعت نے رعایت کر کے نابالغ کے احکام الگ بتلائے اور بالغ کے احکام الگ بتلائے، بالغ کی جو پابندیاں ہیں وہ اس کے اوپر نہیں رکھی گئی تکلیفات شرعیہ کی۔ آٹھواں سبب ہے سبب الثامن الخطأ، خطا اور غلطی۔ اس سلسلے کے اندر ذکر کرتے ہیں وَيُرَادُ بِهِ مَا يَصْدُرُ عَنِ الْمُكَلَّفِ مِنْ غَيْرِ عَمَدٍ سَوَاءً أَكَانَ خَطْئًا فِي الْقَصْدِ كَمَنْ يَرْمِي شَخْصًا يَظُنُّهُ صَيْدًا أَوْ حَرَبِيًّا فَإِذَا هُوَ مُسْلِمٌ أَمْ فِي الْفِعْلِ كَمَنْ يَسُوبُ نَحْوَ غرض ما فیصیب آدمی۔ یہ خطا سے کیا مراد ہے؟ مکلف سے بغیر جانے بوجھے صادر ہو جائے، کبھی کبھی یہ خطا قصد میں بھی پائی جاتی ہے ارادے کے اندر، اور کبھی کبھار یہ فعل میں پائی جاتی ہے۔ پڑھ چکے ہیں آپ یہ کی کتابوں کے اندر، کوئی شخص کسی وجود پر یہ سمجھ کر تیر چلائے کہ یہ شکاری جانور ہے یا حربی ہے، اور بعد میں معلوم ہوا کہ مسلمان ہے یا انسان ہے جو عربی نہیں ہے۔ اسی طرح یہ خطا عمل میں بھی پائی جاتی ہے، جیسے کوئی شخص کسی چیز پر نشانہ لگائے، تیر اس پر نہ لگ کر کسی دوسرے آدمی کو لگ جائے، یہ دونوں مثالیں آپ پڑھ چکے ہیں، سن چکے ہیں۔ تو اس طرح کی بسا اوقات ایسی چیز ہو جاتی ہے کہ خطا عمل میں، جیسا آپ سن چکے ہیں، ایک تو بھول سے پانی پی لے، یہ نسیان ہوا، اور ایک یہ ہوا کہ روزہ یاد ہے اور غرغرا کرتے ہوئے اس نے تیقظ سے کام نہیں لیا اور پانی اندر چلا گیا۔ تو خطا اور نسیان دونوں کے درمیان یہ فرق ہے۔ خیر یہ تو آپ سن کے آ چکے ہیں، اس میں تخفیف اس طرح پائی جاتی ہے کہ شریعت مطہرہ اس کو گناہ اور اخروی سزا کے مرتب نہ ہونے کا ایک سبب مانتی ہے، اس کے باوجود کہ اس شخص کا یہ عمل پایا جاتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی روایت اس سلسلے کے اندر آپ نے ذکر فرمائی، اس کو پیش کیا جاتا ہے، رفیان امتی الخطا والنسیان وما استکرہوا علیہ، جس پر مجبور کیا گیا اقرا اور خطا اور نسیان۔ امام بخاری نے مستقل باب قائم کیا ہے، اور احناف کے متعلق جو احناف نے جن جن مسائل کے اندر ذکر کیا ہے، امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ نے اس کے اندر کافی ہمارے ساتھ اس مسئلے کو ذکر کیا ہے، اور الگ الگ مسائل ذکر کر کے ہمارے خلاف بھی کہا ہے۔ لیکن جہاں خطا اور نسیان کا مسئلہ جس طریقے کا ہے، اکراہ کا اس طرح نہیں ہے، تو اکراہ کے مسئلے میں بھی ہمارے ساتھ ان کا کچھ چیزوں میں اختلاف ہے، گفتگو یہاں قواعد مقاصدیہ سے ہو رہی ہے۔ اس روایت کے ذریعے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطا کو بھی قابل عذر قرار دیا، بس اتنا بتلانا ہے۔ اما بالنسبت للحکم الدنیوی، دنیوی اعتبار سے یہ تو شرعی امور تھے، دنیوی جو احکام ہے، شرعی کا مطلب یہ ہے کہ خطا اور نسیان ہو گئے، اللہ تبارک تعالیٰ نے معاف کیا، لیکن حقوق العباد ہے، حقوق اللہ ہے، تو دنیاوی احکام میں اگر عمل کا تعلق حقوق اللہ سے ہے اور اس کی تلافی ممکن ہوگی، تو خطا کی بنیاد پر حکم ساقط نہیں ہوگا۔ نماز پڑھنے کے لیے کپڑے پہنے اور اس کو پہن کر نماز پڑھ لے، پھر بعد میں اس کو معلوم ہو کہ جو کپڑے پہنے تھے وہ ناپاک تھے، تو یقیناً یادہ اس پر لازم ہے، اس لیے کہ یہ ایسی خطا ہے جس کی تلافی ممکن ہے۔ تو خطا کی بنیاد پر حکم اس سے ساقط نہیں ہوا۔ لیکن اگر خطا والا عمل، اس کا تعلق حقوق العباد سے ہے، اور پھر خطا کرنے والے پر یہ لازم ہوگا کہ وہ اپنے عمل کا معاوضہ دے۔
کوئی شخص کسی کا مال خطاً تلف کر دے یا کسی مسلمان کو خطاً قتل کر دے تو اس کے اوپر دیت اور کفارہ لازم ہوگا۔ اللہ پاک نے خود آیت کریمہ میں فرمایا ومن قتل مؤمنا خطأ، اور پھر اس کے بعد اس کی سزا بھی ذکر کی، وتحرير رقبة مؤمنة۔ اسی بنیاد پر آگے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ ذکر کرتے ہیں کہ مالی امور کے اندر قصد اور عدم قصد کا کوئی فرق نہیں پڑے گا، ان مسائل میں جرمانہ ثابت کرنے کے لیے خط عمد کے مساوی ہے یہ، اس لیے ان کے اوپر یہ چیز آئے گی، یعنی حقوق العباد میں خطا اور عمد دونوں برابر ہے۔ یہ آٹھ اسباب تیسیر ذکر کیے تھے، اور اس کے اندر مشہور جو اسباب تیسیر ہے وہ یہ ہے جن کو اختصار کے ساتھ یہاں ذکر کیا۔ نیچے محسن لکھ رہے ہیں کہ میں نے ان کو اسباب تیسیر کو مشہور اور نمایاں اس لیے کہا کہ ان کے علاوہ بھی کچھ اسباب تیسیر پائے جاتے ہیں، جیسے ضرورت، حاجت، خوف، احساس تنگی اور پریشانی کا ہونا، ان اسباب کو بھی شریعت نے تیسیر کے باب میں شامل کیا ہے، لیکن چونکہ یہ عموماً کم پائے جاتے ہیں، اور یہ جو آنکھ ذکر کیے یہ کثرت سے رات دن پائے جاتے ہیں، تو اختصاراً یہاں پر اس کو ذکر کر کے انہوں نے اس کو بتلایا۔ آگے اس کے بعد یہ قاعدہ ذکر کریں گے اور قاعدے کے اندر بھی وضاحت کریں گے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب۔